मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। अज़ीज़ तलबा, आज हम बाब दोम ईमानियात व इबादात के दूसरे सबक कुतुब समाविया के बारे में पढ़ेंगे। कुतुब समाविया यानी आसमानी किताबें। आसमानी किताबें क्या हैं, इनकी क्या अहमियत है और इनको नाजिल करने का क्या मकसद है, इन किताबों में किस किस्म की तालीमात मौजूद हैं, ये सब हम इस सबक में जानेंगे। आइए सबक की पढ़ाई शुरू करते हैं। अल्लाह ताला ने इंसानों की हदायत के लिए अंबिया कराम अलैहिस्सलाम को दुनिया में मबऊस फरमाया। सबसे पहले नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और सबसे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। अंबिया कराम अलैहिस्सलाम ने लोगों को अल्लाह ताला को एक मानने, सिर्फ इसी की इबादत करने की दावत दी, अच्छे काम करने का हुक्म दिया और बुरे कामों से रोका। अल्लाह ताला ने इंसानों की हदायत के लिए बहुत से अंबिया कराम अलैहिस्सलाम पर आसमानी किताबें और सहीफ़े नाज़िल फरमाए। हमारा पहला मुख्तसर सवाल है कि आसमानी सहीफ़ों से क्या मुराद है। उसका जवाब भी यहीं से हम लिखना शुरू करेंगे और उसकी शर्ह बनाएंगे। आसमानी सहीफ़ों से मुराद यहाँ से हम करेंगे कि अल्लाह ताला ने इंसानों की हदायत के लिए बहुत से अंबिया कराम अलैहिस्सलाम पर आसमानी किताबें और सहीफ़े नाज़िल फरमाए। 4 मशहूर किताबों के अलावा जो छोटी छोटी किताबें नाज़िल फरमाई गईं, इन्हें सहीफ़े या सहाइफ़ कहते हैं। यानी सहीफ़े से मुराद वो छोटी किताब है जो बाज़ पैगम्बरों पर नाज़िल हुई है। इसमें भी शरीयत के अहकामात होते थे। कुरान मजीद में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाज़िल होने वाले सहीफ़ों का ख़ास तौर पर ज़िक्र आया है। इरशाद बारी ताला है, इन्ना हाज़ा ला फ़ी सुहूफ़िल ऊला सुहूफ़ी इब्राहीमा व मूसा। सूरत ताला की आयत 18-19 का हवाला दिया है। तर्जुमा, यकीनन ये तालीम पहले सहीफ़ों में भी है, यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम के सहीफ़ों में। इसी तरह हज़रत शीस अलैहिस्सलाम और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम पर भी आसमानी सहीफ़े नाज़िल किए जाने का ज़िक्र मिलता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक अजीम नबी हैं। आप अलैहिस्सलाम को खलीलुल्लाह यानी अल्लाह ताला का दोस्त भी कहा जाता है। आप इराक़ में पैदा हुए। आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र कुरान मजीद में कई बार आया है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद जितने भी अंबिया तशरीफ़ लाए, वो सब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। इसी वजह से आपको जद्दुल अंबिया यानी अंबिया का बाप कहा जाता है। तीनों इल्हामी मज़ाहिब यहूदियत, मसीहियत और इस्लाम में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इंतहाई काबिल एहतराम और काबिल ताज़ीम समझा जाता है। यहाँ तक कि मुशरिकीन मक्का भी खुद को इब्राहीमी कहते थे। हमारा दूसरा सवाल है कि बनी इसराइल से क्या मुराद है। उसका जवाब यहाँ से हमारा शुरू हो रहा है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पोते हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब इसराइल है, इसलिए इनकी औलाद को बनी इसराइल कहते हैं। ये हमारे दूसरे मुख्तसर सवाल का जवाब है। आगे पढ़ाई करते हैं। जिन अंबिया कराम अलैहिस्सलाम पर आसमानी किताबें नाजिल हुईं, इनमें से 4 अंबिया कराम अलैहिस्सलाम और इन पर नाजिल होने वाली आसमानी किताबों के नाम ये हैं। तौरात, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल होने वाली किताब का नाम तौरात है। नबी करीम खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कुरान मजीद में सबसे ज़्यादा जिस नबी का ज़िक्र आया है वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़िरौन के सामने इंतहाई जुर्रत से हक़ का पैगाम पहुँचाया और अपनी कौम बनी इसराइल को फ़िरौन की ग़ुलामी से निजात दिलाकर आज़ादी अता की। दूसरी आसमानी किताब का नाम ज़बूर है। हमारे तीसरे मुख्तसर सवाल का जवाब भी इसी में है। सवाल है हमारे पास कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की खसूसियात बयान करें। आपने खसूसियात में बयान करना है कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाज़िल होने वाली किताब का नाम ज़बूर है और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। अल्लाह ताला ने आपको नबूवत के साथ बहुत बड़ी बादशाहत भी अता फरमाई थी। ये आपकी बहुत बड़ी खसूसियत है कि पहले तो बनी इसराइल में नबूवत और हुकूमत का सिलसिला जो था वो अलग अलग ख़ानदानों में था, लेकिन आप पहले शख्स थे जिन्हें नबूवत के साथ हुकूमत भी मिली थी। एक आपका हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का अल्लाह ताला ने आपको ये मौजज़ा भी अता किया था कि आपके हाथों में इतनी ताकत थी कि लोहा आपके हाथ में नरम हो जाता था और आप लोहे को मोड़कर जो चाहते बना लेते थे। ज़बूर दूसरी किताब है। इसमें हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाज़िल होने वाली किताब का नाम ज़बूर है। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। अल्लाह ताला ने आपको नबूवत के साथ बहुत बड़ी बादशाहत भी अता की। आपने एक ज़बरदस्त और वसी सल्तनत कायम की। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम से पहले
بنی اسرائیل میں نبوت اور حکومت کا سلسلہ الگ الگ خاندانوں میں تھا۔ آپ بنی اسرائیل کے پہلے شخص تھے جنہیں نبوت کے ساتھ حکومت بھی عطا کی گئی تھی۔ تیسری آسمانی کتاب ہمارے پاس انجیل ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہونے والی کتاب کا نام انجیل ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل میں بھیجے گئے آخری نبی تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان کوئی دوسرا نبی نہیں آیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا نام حضرت مریم بنت عمران ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا لقب مسیح، عبداللہ اور روح اللہ ہے اور آپ کی کنیت ابن مریم ہے۔ آپ علیہ السلام کا ایک لقب کلمۃ اللہ بھی ہے۔ آخری آسمانی کتاب قرآن مجید ہے جو کہ ہمارے پیارے نبی پر نازل ہوئی۔ حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین پر نازل ہونے والی کتاب کا نام قرآن مجید ہے۔ یہ آخری آسمانی کتاب ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر دین اسلام کی تعلیمات کو مکمل کر دیا ہے۔ اسی انسانوں کی کامیابی اور نجات کا واحد راستہ قرآن مجید پر عمل اور نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہے۔ کیونکہ حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد سے انبیاء کرام علیہ السلام کی پچھلی تمام تر شریعتیں منسوخ ہو گئیں، اب نجات کا واحد راستہ حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع یعنی کہ ان کی اطاعت کرنا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر عمل کرنا ہے۔ یہ ہمارے پہلے لانگ کوسچن کا جواب بھی ہے کہ آسمانی کتابوں پہ نوٹ لکھنا ہے۔ آسمانی کتابوں پر جو نوٹ ہے آپ نے یہاں سے سٹارٹ کرنا ہے۔ جن انبیاء کرام علیہ السلام پر آسمانی کتابیں نازل ہوئیں یہاں سے لے کے آپ نے پورا چاروں کتابوں کا حوالہ دینا ہے اور اینڈ کرنا ہے۔ تمام آسمانی کتابوں میں یہ 3 عقائد موجود رہے ہیں: عقیدہ توحید، عقیدہ رسالت اور عقیدہ آخرت۔ سابقہ آسمانی کتابوں نے مذکورہ تینوں عقائد پر بہت زور دیا۔ ہمارا جو چوتھا سوال ہے مختصر کہ تمام آسمانی کتابوں میں موجود بنیادی عقائد جو سے ہیں وہ بتائیں۔ تو تمام آسمانی کتابوں میں 3 عقائد جو موجود ہیں ان میں عقیدہ توحید، عقیدہ رسالت اور عقیدہ آخرت ہیں۔ یہ ہمارے چوتھے سوال کا جواب ہے اور سابقہ آسمانی کتابوں نے مذکورہ تینوں عقائد پر بہت زور دیا ہے۔ یہاں تک ہمارے پاس اس کا مکمل جواب ہے ہمارے چوتھے سوال کا۔ لیکن بعد میں آنے والوں نے جب ان کتابوں میں تحریف کی تو ان تعلیمات کو بھی بدل کر رکھ دیا اور لوگوں کی کثیر تعداد شرک میں مبتلا ہو گئی۔ ان عقائد کے ساتھ ساتھ عبادات میں بھی نماز، روزہ اور زکوٰۃ کا ذکر بھی سابقہ آسمانی کتابوں میں موجود رہا ہے، البتہ ان کے طریقہ کار میں فرق کسی نہ کسی طور پر موجود رہا ہے۔ مزید برآں تمام اعلیٰ اقدار اور اخلاق حسنہ کی تعلیم کا ذکر سابقہ آسمانی کتابوں میں بھی موجود تھا۔ ہمارا 5واں سوال ہے اہل کتاب اور مشرکین میں کیا فرق ہے؟ تو یہ پورا پیراگراف ہمارا 5ویں سوال کا جواب ہے۔ اس کی پڑھائی کرتے ہیں۔ وہ لوگ جو کسی ایسے مذہب کے پیروکار ہیں جس کی دعوت کسی نبی نے دی اور ان کی ہدایت کے لیے کتاب بھی بھیجی گئی تو ایسے لوگوں کو اہل کتاب کہا جاتا ہے، جیسے یہودی اور مسیحی۔ البتہ وہ لوگ جو کسی نبی کی تعلیمات پر ایمان نہیں لاتے اور نہ ہی ان کے پاس کوئی آسمانی کتاب ہے اور وہ لوگ مظاہر فطرت یا بتوں کی پوجا کرتے ہیں تو اس طرح کے لوگوں کو مشرکین کہا جاتا ہے۔ عزیز طلبہ، یہ ہمارے 5ویں مختصر سوال کا جواب مکمل ہے۔ یہ پورا پیراگراف ایک مسلمان کے لیے تمام آسمانی کتابوں پر ایمان لانا ضروری ہے۔ آسمانی کتابوں پر ایمان لانے کا مطلب یہ ہے کہ وہ کتابیں بھی اللہ تعالیٰ نے لوگوں کی ہدایت کے لیے انبیاء کرام علیہ السلام پر نازل فرمائیں۔ وہ کتابیں برحق تھیں، البتہ بعد میں ان میں لوگوں نے تحریف کر دی یعنی تبدیلیاں کر دی۔ جیسے جیسے انہیں ضروریات پیش آئیں انہوں نے اس طرح سے اس میں تبدیلیاں کرتے گئے اور وہ اپنی اصل حالت میں باقی نہ رہی۔ ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ آسمانی کتابوں کا احترام کرے۔ قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ آخری کتاب ہے۔ قرآن مجید کے نازل ہونے کے بعد پچھلی تمام آسمانی کتابیں اور ان کے احکام منسوخ ہو گئے یعنی ختم ہو گئے اور ان کتابوں کی تعلیمات کو قرآن مجید میں جمع کر دیا گیا۔ اس کتاب کو اللہ تعالیٰ نے قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے نازل فرمایا ہے اور قرآن مجید کی حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے خود لیا ہے۔ اب جب قرآن مجید میں تمام کتابوں کی تعلیمات کو جمع کر دیا گیا تو یہ جامع قرآن بھی ہوگا، ٹھیک ہے، تمام کتابوں کا اکٹھا ہو جانا۔ ایک مسلمان کے لیے تمام آسمانی کتابوں کا ماننا ضروری ہے۔ اب تمام آسمانی کتابوں میں سے قیامت تک کے لیے ہدایت اور رہنمائی کے لیے قرآن مجید ہی کافی ہے۔ انسان کی کامیابی اسی میں ہے کہ وہ حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم
سے پہلے نازل ہونے والی کتابوں پر بھی ایمان لائے، اور آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والی کتاب یعنی قرآن مجید پر بھی ایمان لائے۔ اگر ایک شخص قرآن مجید پر عمل کر لے تو گویا اس نے تمام آسمانی کتابوں پر عمل کر لیا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ قرآن مجید کی تلاوت کریں اور اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، اس پر عمل کریں اور اس کے پیغام کو دوسروں تک پہنچائیں۔ ہمیں اپنے دین پر مضبوطی سے عمل کرتے ہوئے ساری دنیا کے انسانوں کے ساتھ امن و سلامتی اور باہمی تعاون کی فضا قائم کرنی چاہیے۔ یاد رہے، ہمارا دین ہمیں غیر مسلموں کے ساتھ اچھے معاشرتی تعلقات اور کاروبار سے منع نہیں کرتا، بلکہ ہمیں اپنے دین پر قائم رہتے ہوئے اعتدال کے ساتھ ان سے تعلقات رکھنے کی اجازت دیتا ہے۔ عزیز طلباء، سبق کی پڑھائی مکمل کر لی ہے، امید ہے کہ آپ نے بغور سنا ہوگا۔ اس کی مشق کی طرف آتے ہیں۔ درست جواب کا انتخاب کریں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا لقب ہے جد الانبیاء۔ وہ نبی جنہیں نبوت اور خلافت عطا کی گئی، خلافت یعنی بادشاہت، حضرت داؤد علیہ السلام۔ وہ عبادت جو سابقہ آسمانی کتابوں میں بھی مذکور رہی ہیں، وہ ہے روزہ۔ مسیح القلب، مسیح لقب ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا۔ تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی تعلیمات کی جامع کتاب کا نام ہے قرآن مجید، کیونکہ اس میں تمام کتابوں کی تعلیمات موجود ہیں۔ عزیز طلباء، مختصر سوالات کے جوابات ہم نے ساتھ ساتھ سبق میں پڑھے ہیں۔ پہلا سوال تھا آسمانی صحیفوں سے کیا مراد ہے، اس کا جواب بھی ہم نے پڑھ لیا۔ بنی اسرائیل سے کون لوگ مراد ہیں، حضرت داؤد علیہ السلام کی خصوصیات کیا ہیں، کون سے بنیادی عقائد تمام آسمانی کتابوں میں موجود رہے، مشرکین اور اہل کتاب میں کیا فرق ہے، یہ تمام سوالات کے جوابات ہم نے سبق کی پڑھائی میں پڑھ لیے ہیں۔ تفصیلی سوال 4 آسمانی کتابوں پر نوٹ جو ہے کتب سماویہ، یہ بھی ہم نے تفصیل سے پڑھ لیا ہے۔ امید ہے آپ نے لیکچر دھیان سے سنا ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔